کے آئینے کا جوہر دیکھیے، اب چلے گا نجدیوں کے دل پہ خنجر دیکھیے، پڑھنے ناطے مصطفیٰ آتے ہیں دلبر دیکھیے۔ سبحان اللہ، آپ کے جذبات کی قدر کرتے ہیں ہم، بہت خوبصورت مجمع ابھی بھی ہے، اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ میں درود شریف پڑھ لیجئے تو وہیں سے میں شروع ہوتا ہوں۔ بابا سے بلند درود شریف پڑھیے، اللہم صلی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کہہ دے سبحان اللہ، نہیں بابا سے بلند سبحان اللہ۔ ارے کاٹے کاٹت نہیں کے تانی کو ہماری رہنے ہم مدینہ جائے، آواز آئے، ارے کاٹے کاٹت نہیں کے تانی کو ہماری رہنے ہم مدینہ جائے، ہم مدینہ جائے، ہم مدینہ جائے، اڑتا رانچی سے پلے ہم مدینہ جائے، مدینہ جائے، آقا کی چوکھٹ پہ جھاڑو لگے، بہت ہو بہت ہو، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اللہ اکبر، آقا کی چوکھٹ پہ جھاڑو فرمائش ہے، اس کا ایک مطلب ایک دو شعر پڑھوں گا انشاءاللہ، یہ پورا کلام پھر کبھی کہیں آؤں گا تو سناؤں گا۔ کہ اکھیاں سے آنسواں ہیں دن رات جاری، یہ کیسٹس پیش کر رہے ہیں منا ریڈیو الیکٹرانکس اینڈ ریکارڈنگ سینٹر یعنی ایم آر سیریز رنکا موڑ گڑھوا۔ اکھیاں سے آنسواں ہیں دن رات جاری، دیکھن کو تیباما جنت کی کیاری، دیکھن کو تیباما جنت کی کیاری، جی را رہ لے چل ہم مدینہ جائے، اڑتا رانچی سے پلے ہم مدینہ جائے، اسٹیج کے دلہا حضور حافظ ملا جناب دلبر، نعرہ تکبیر، پتہ نہیں ادھر والے لوگ کیوں نہیں بول رہے ہیں، اللہ بہتر جانے کی کیوں نہیں بول رہے ہیں، اللہ کرے کہ بولنے لگ جائیں۔ میں نے کہا آپ کو پہلے کہا کہ آپ یقین دلانا، اگر یقین نہ دلا سکو گے تو میں وہ خوراک دوں گا کہ زندگی بھر دلبر شاہی کو بھول نہیں سکو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت۔ میں مطلب پہنچاتا ہوں محبت کے ساتھ، عرصہ جگائی محفل مصطفیٰ سج گئی، ذرا سا آپ چپ رہنا،
एक भाई है जो सबकी कमी पूरी कर सकता है। मैं देखता हूँ घर वाले क्या करते हैं। अरे सज गई महफिल मुस्तफा सज गई। कल पता लगेगा जब गला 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 अरे सज गई महफिल मुस्तफा सज गई महफिल मुस्तफा सज गई महफिल मुस्तफा सज गई महफिल सज गए। कोई कर दिल मिलाए तो मैं क्या करूं, कोई कर दिल मिलाए तो मैं क्या करूं, बट रहा है यहाँ अरे बट रहा है यहाँ सदका हसने बट रहा है यहाँ सदका हसनैन का बट रहा है यहाँ सदका हसनैन का। कोई ले कर ना जाए तो मैं क्या करूँ, ले कर ना जाए तो मैं क्या करूँ, को ले कर ना जाए तो मैं क्या करूँ।